عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين. أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا. إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين. وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما. ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما. صدق الله العظيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وذروا ظاهر الإثم وباطنه. صدق الله. دوستو عزیزو، اس وقت مجلس کے نام پر کچھ بیان کرنا چاہتا ہوں، اور عام طور سے مجلس کا ذکر لوگوں کی زبانوں پر آ بھی چکا ہے، کیونکہ جتنے لوگوں سے میں نے پوچھا کہ کب جائیے گا، تو کہا مجلس میں آ جاؤں گا. میں نہ بھی ارادہ رہے تب بھی مجلس تو کرنا ہی ہے مجھے لازم. اب مجلسی کے اثر تو بیان کرنے والے ہم لوگ مجلسی ہی میں ہیں، جلسوں میں جانا زیادہ کم ہی ہوا ہے. جانے لگا ہوں میں، حضرت تو جاتے بھی نہیں تھے، میں تو جاتا ہوں کبھی کبھی. زیادہ مجلس الحمدللہ. حضرت آپ جانتے ہیں کہ 8 بجے صبح میں مجلسی تو کرتا ہوں، مشہور ہوتا ہے ہر ملک میں وہ مجلس سنی جاتی ہے جو کرتے رہتے ہیں. اللہ کا شکر ہے وہ سلسلہ جاری ہے اور بہتر صورت سے وسعت کے ساتھ جاری ہے، کیونکہ میں تو اتنی دور تک اپنی بات نہیں پہنچا سکتا ہے بغیر کہ وہ تو دنیا بھر میں پوری جاری ہے، امریکہ سے کہتے رہتے ہیں. مگر مجلس کا نام اس لیے لانا ضروری ہے کہ ہمارے بزرگوں کے یہاں مجلس کا سلسلہ آ رہا ہے، اس کو جلسہ نہیں کہتے. جلسہ تو عام لوگ جو ہوتا ہے اس کو جلسہ کہتے ہیں، اور خاص طور سے جو بیانات ہوتے ہیں اس کو مجلس ہی کہتے ہیں. حضرت سید عبد القادر جیلانی کے ہیں بھی معلوم وہی وہاں قاسم سبھی کہا تھا. حضرت تھانوی رحمتہ اللہ علیہ کے بہت مشہور ہیں کہ ظہر بعد سے لے کر عصر کو تک مجلس ہوتی تھی. بڑے بڑے علماء اس میں شریک ہوتے تھے، بڑے بڑے علماء. اس مجلس کے اندر کیف متفق بیان ہوتا رہتا تھا. کوئی خط آیا اس کو پڑھایا، اسے کوئی حال اپنا لکھا، حضرت تھانوی نے اس کا کوئی جواب دیا تو اس کو سنا دیتے تھے. مجلس کے اندر بھی اصلاحی معاملہ بھی جاری رہتا تھا.
بڑا مجلس یہ صوفیہ کے نزدیک تو جاری و ساری ہی ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اس مجلس کو جاری کرنے کی بھی توفیق رحمت فرمائے جس میں عموماً طریقت کی باتیں ہوتی ہیں. حضرت تھانوی کے ہاں ہوتی تھی مجلس, بڑے بڑے علماء جاتے تھے, دیوبند سے مفتی محمد شفیع صاحب جاتے تھے برابر, حضرت تھانوی وغیرہ تو رہتے ہی تھے, ماں شاہ رسول اللہ صاحب یا ماں عبد المائی ندی وغیرہ سب رہتی تھی, ماں منالی حسن صاحب, ماں عبد المائی صاحب, سید سلمان ندوی, وہ مجلس میں شرکت تھا. مجلس آباد تھوڑی نہ ہوتا تھا ہر کام میں, زیادہ تو مجلس ہی ہوتی تھی, اس میں شریک ہوتے تھے اور بڑے علوم اس کے اندر ہیں. جہاں سے ایک بہت بڑے عالم گئے, انہوں نے خود ماں شاہ رسول اللہ صاحب سے کہا کہ مجلس میں جو مرتبات بیان ہوتے تھے وہ نقل بھی ہیں چھپے بھی ہیں, میں برابر ان کو سنتا ہوں, دوسرے مسئلے کے تھے میں ذرا برابر اس کو پڑھتا ہوں. بہت ہی مفید اور بصیرت افروز مضامین ہے, کوئی پڑھے تو جان سکتا ہے کہ عام طور سے وہ مشغولات سننے نہیں آئے. ہمارے حضرت انہوں نے کہا بات حالی نے کہ اللہ تعالیٰ کا فضل ہے کہ میں حضرت حاجی صاحب کے ملفوظات کو اپنے بعد میں لے آتا ہوں. اس ضمن میں نے کہا چونکہ ان کے شیخ تھے, ان کے ملفوظات وہ عالمۂ اصطلاحی بھی نہیں تھی, لیکن شیخ سے محبت تھی, تعلق تھا, ان کو پہچانا تھا, اس کی بنا پر حضرت تھانوی نہیں, لیکن حضرت مولا حجت الاسلام مولا محمد قاسم صاحب نے اردو کیا قطب ربانی, مولا رشید احمد صاحب نے وہی نے اردو کیا, تعجب تو ان سے ہے کہ انہوں نے کیسے اردو کیا. مولانا حسن احمد بھائی تو بتا رہے محمد حسن محمد حسن الہ آبادی, انہوں نے بھی رجوع کیا اور وہاں ان کی پیاس جا کے پوچھتی تھی. حضرت ماں محمد قاسم صاحب فرماتے تھے کہ میں تو حضرت حاجی صاحب کو ان کے علم کو استعمال کرتا ہوں. ان کا کہنا بہت بڑی بات ہے, کیوں اس وجہ سے کہ حضرت حاجی صاحب کو نسبت بات نہیں حاصل, جس کی بنا پر ان کو علم لدنی حاصل تھا. آتا ہے حدیثوں میں کہ جو شخص اپنی جانی ہوئی چیز پر عمل کرتا ہے تو اس کو اللہ تعالیٰ نہ جانی ہوئی چیز کا علم دیتے ہیں. حدیث ہوتے ہیں, میں تو مثال کہتا ہوں کہ ہمارے تمام علماء نے جانا علم کیا علامہ ہوئے, لہٰذا فرماتے ہیں کہ بھائی میں تو جو کچھ نہیں جانتا تھا لوگوں سے پوچھتا تھا اور پوچھ پوچھ کے عمل کرتے تھے. تھانہ بھون کے خان خان میں ایک مولانا شیخ محمد خاطر محدود سے زبردست جمال گنگوہی سے تعلق ہوا, جمال گنگوہی سے تعلق پیدا کیا حضرت حاجی صاحب سے. کہا دیکھو رشید احمد, ویسے آج شیخ محمد صاحب سے میں پوچھ پوچھ کے مسئلہ عمل کر کیا کرتا تھا, اب تم آ گیا ہو تو تم سے پوچھ پوچھ کے کروں گا. دیکھیے ویسے کون تھے, پیر بھائی تھے وہ, اور یہ کون تھے, شاگرد تھے, پیر مرید تھے, لیکن مجھ کو تمہیں بنا لیا پیر, لیکن احکام شرعیہ کو تم سے پوچھ پوچھ کر کے عمل کروں گا. معمولی یہ جس نے مٹایا اپنا نام و نشان ہفتہ اقلیم کا بنا سکتا مٹایا. پیر بھائی خود کہا کہ جب تک تم نہیں تھے اپنے پیر بھائی سے محمد سے پوچھ پوچھ کر کے بیان عمل کرتا تھا, اب تم آ گئے ہو میرے مرید ہو گئے ہو تو تم سے پوچھ پوچھ کے کروں گا. دوست تو کیا اس وجہ سے ان کو ضرورت تھی, اس علم کی ضرورت تھی, اس بنا پر چھوٹ گئے. ان حضرات کو اس علم کی ضرورت تھی, اس وجہ سے یہ بھی چھوٹ گئے. وہاں رشید احمد تھا خود میرا پانی نہیں, فقہ میں امام تھے وہاں رشید احمد, وہاں قاضی صاحب معمولی آدمی نہیں تھے, ان کے سامنے کلیات سب پیش نظر سے چل رہے,
उनके पास जुटिया दादा माश रसीदा सब इमाम थे अपनी जगह पर जमाल इल्म थे मगर हर 28 साल पर नहीं जुटते मना कासिम साहब कहते थे कि मैं तो हजरत हाई साहब के इल्म की वजह से झुका हूं क्यों इस वजह से कि जो जाना उस पर अमल किया उस जानने के लिए पीर भाई से भी खिताब किया रुजू किया और अपने मुरीद की तरफ रुजू किया जो नहीं जाना पूछा किससे पीर भाई से पूछा अपने मुरीद से पूछा जानते जानते क्या हुआ हदीस में आता है जो शख्स जानी हुई चीज पर अमल करता है न जानी हुई चीज पर अमल करता है तो अल्लाह ताला न जाने वाला इल्म उसको देते हैं हजरत हाई साहब को न जाने वाला इल्म अल्लाह ताला हुक्म के जरिया जरूर आए हुए उन्होंने अमल के जरिए से वो श्रोता जो समुद्र से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से चला रहा था उसे जोड़ दिया हुक्म के जरिया जरूर आए हुए पेशे उजय हूं रहा बाबू ने हद जिस मटके का रास्ता समुन्द्र से हो जाए उसके अंदर पानी कमी होगी हाई साहब बता दू अल्लाह से माना कासिम साहब का झुकना मामूली बात माँ रशीद अहमद साहब गंगोही का झुकना मामूली बात माँ थानवी का झुकना 6 महीने आकर के रहे और जो किताब मैं ले आया हूँ सुनाने नहीं मौका मिला हजरत थानवी हजरत हाई साहब के खिदमत में थे शेख सिकंदर अता सिकंदर की एक किताब थी तकदीर मान हजरत थानवी से आगे कहा कि अशरफ अली इसका तुम तर्जुमा कर दो कहां थे मक्के में उनकी खिदमत में गए थे वो इल्म जो उनको हासिल नहीं हुआ था देवबंद में उसको हासिल करने के लिए हाथ से गए उसी इल्म के लिए गए मारा कासिम साहब गए थे मारा श्री रमा साहब वही गए थे इमाम बुखारी एक दूसरे हैं वो गए बुखारी मराज वो आज वाले जो शुरू होने समझे वो इल्म लदुल्ली को कहते हैं जब अपने इल्म पर जानी हुई इल्म पर अमल करता है तो अल्लाह ताला न जाने वाला इल्म देते हैं क्या हजरत हाई साहब के सामने मां वही झुक गए मां थानवी झुक गए इसलिए हजरत हाई साहब का ये मसला था तो वेना फक्र राजे है वेना पर फक्र अफजल है वेना से अभी नहीं है राजे से किसी ने पूछा हजरत हाई साहब से कि हजरत हदीस में है अल यदुल उलिया अल यदुल उलिया खैर में यदि सुफरा यदि उलिया मोतिया देने वाला है कौन देगा जो बिना दिल के पास होगा तो हुजूर तो खुद फरमाते हैं ये उलिया बेहतर है यदि सुफरा से इश्कार था अभी इन चारों में से किसी ने किया था अल यदुल उलिया ऊपर वाला हाथ यानी देने वाला अल यदुल मोतिया देने वाला हाथ बेहतर है अल यदिल अखदा लेने वाले से इससे मालूम होता है बिना अफजल है फरमाया नहीं अल यदुल उलिया वो माल है किसी तरह दे रहा है फख्र की तरह माल है वो चाहे करोड़ों रुपया का मालिक हो 10 रुपया दे रहा है तो 10 करोड़ों रुपया में से 10 रुपया दे रहा है कहां जा रहा है फख्र की तरफ जा रहा है और लेने वाला है कितने ही फकीर हो लेकिन 10 रुपये के लिए हाथ फैला दिया उसने वो गना की तरह माल इस बिना पाते ऐसी चीजों को भाई साहब मतलब था कि सब ज्यादा बेहतर है शुक्र से मान बेहतर था एक आदमी आया बहुत सख्त बीमारी में बिल्कुल मेरे ध्यान ये बता नहीं था आप लोग बहुत अच्छा अब हमारे हजरात ये बड़े लोग सोचे कि अब देखो क्या कहते हैं हजरत भाई साहब ये कहते हैं सब्र बेहतर यही कहेंगे है कि सब्र करो उन दलील थे हजरत हाई साहब मेरे बहुत परेशान है ये बीमारी भी नेमत है
اور صحت بھی نعمت ہے, دونوں نعمت ہے. مگر یہ کمزور ہے, نعمتیں بیماری کو بدل نہیں کر پا رہا ہے, اس وجہ سے نعمت صحت اس کو بدل دی ہے. یہ علم معمولی علم نہیں ہے. بھائی صاحب جب آپ قاسم صاحب کے پیر ہوں گے تو کچھ علم بھی رکھیں گے تب ہوں گے. حجت الاسلام اس جگہ پر جب باتیں نکل گئے کوئی ان کا کچھ نہیں. حضرت نور محمد صاحب جنجانی بھی تعلق تھا, وہ بھی ایک مکتب کے مدرس تھے لیکن جھک گئے ان کے سامنے اور دیکھ دیا دولت ان کو علم کی دولت دے. حضرت سید احمد صاحب بدلی جب تصویر لے جانے لگے جہاد کے لیے, شاہ عبد الرحیم صاحب نے کہا کہ حضرت میں بھی کروں گا. کہا نہیں بھائی, آپ کا ایک سلسلہ ہے, چشتیہ سلسلہ ہے, چلیں گے شہید ہو جائیں گے تو ختم ہو جائے گا. کہا نہیں, میرا دل بے چاہتا ہے سر, کیونکہ مجھے تو نماز پڑھنے کو ڈھنگ نہیں تھا, آپ مجھ سے کہا اسی میں سلسلہ تھا تو نہیں. کہا نہیں, وہ سلسلہ دیکھیے پھر اعتراض دیتی ہے, یعنی کہ ہم اس میں جا رہے تھے کچھ نہیں. یہ اس زمانے کی عادت, ایک کام شروع نہیں کیا دس کام کا انکار. کیوں انکار کرتے ہو؟ معلوم کتنے راستے ہیں. خود ہندو نے فرمایا دیکھو یہ راستہ ہے, یہ راستہ ہے, یہ راستے ہیں, سب راستوں کا انکار نہیں کرو. کوئی چل رہا ہے 10 میل کے رفتار سے, چلنے دو, لیکن برسرات مستقیم دل کیسے گمراہ نہیں. صراط مستقیم پر چاہے 10 میل کی رفتار سے جا رہا ہے وہ گمراہ نہیں ہے, جو 1000 میل کی طرف جا رہا ہے وہ بھی گمراہ نہیں ہے, اور جو 10 میل کے راستے ہیں وہ بھی گمراہ نہیں ہے. کشادہ چیز کو تنگ نہ کرو. ہمارا دین کشادہ ہے, شاہ راہ ہے. میں جب کرایا گیا وہاں سڑک دیکھا, میں کہا اللہ اتنی چوری چوری سڑک, لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, میں شاہ راہ سب کی گنجائش ہے. میں نے کہا 10 میل کے رفتار سے بھی پیر کار جا رہی ہے اور 500 کے رفتار سے بھی جا رہی ہے, کوئی کسی پہ اعتراض نہیں کر رہا ہے. اب ہمارے یہاں جہاں آئے بس دنیا سے انکار ہی پہنچے شروع کر دیتے, پہلے ہی کیوں انکار کر. شاہ راہ نئے لفہ کا نہا رہا, اس کی رات دن سے دن کی ہے, لیکن دن ہو گیا ہے. اس کی کشادگی تم تصور بھی نہیں کر سکتے, کنارا سنارا کیا اس کی راہ کا تم تصور نہیں کر سکتے. کروڑوں آدمی کا ایک راہ ہے اور چل رہے ہیں, کروڑوں اربوں آدمی ہیں, سب کے لیے راہ الگ ہے. جو کیفیات آتی ہیں لکھتے ہو رہا وہ ایک دوسرے سے ملتی جلتی نہیں, سب کی کیفیت الگ الگ ہے. جیسے چہرہ الگ الگ, وہ تجلی بھی الگ الگ ہوتی ہے. علامہ شہرانی کی الگ, امام غزالی کی الگ, ماں تھانی کی الگ, ماں گنگوئی کی الگ, سب الگ الگ ہے, کیونکہ اللہ ایک ہے. اس وجہ سے تجلی جس کی ہے وہ ایک ہے, وہ اس میں تفریق نہیں ہے, تشریق نہیں ہے. خوب کیا دریا ضرور ہے, پیشے ہو جائے ہوں رہا بادوں نے جس مر کے کرا تھا. اس وجہ سے ہمارے اہل اللہ دوست و بزرگ اللہ سے تعلق, علم تو وہاں سے آ رہا ہے, علم وہاں سے آ رہا ہے. اس وجہ سے اس علم کی طرح متوجہ, اس راہ کی طرح غیر اللہ جو ہم نہیں جانتے ہیں اس کو دیں گے. یہ سبھی نے اختیار کیا ہے. علامہ میں تعلیم میں جب کوئی چیز ہوتی تھی جنگل میں جاتے تھے اور روتے تھے, پریشانی سے کہتے ہیں اللہ اس علم کے لیے میں آیا ہوں, جس علم کو فرا فرا کو دیا مجھ کو بھی عطا فرمائیے. رجوع علم تو علم تو وہ ہے, حضرت حاجی یا مان تو وہی ہماری سب رجوع ہوتے تھے, اللہ کی طرف رجوع ہوتے تھے. بارہ میرے جو شاہ رہا ہے وہی اس میں نئے جو ہاتھ رہا ہے, اس بنا پر جو جیسے چل رہا ہے چلنے دو. صراط مستقیم ہونا چاہیے, وہاں یہ قید نہیں ہے تیزی سے آؤ. ان بنا پر جو چلنا ہے چلنے دو, اعتراض نہ کرو. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو راہ راست رکھے اور اپنے شریعت کی قدر بتائیں. بہت کچھ آتا شریعت ہے,
بہت کچھ ہمارا یقین ہے, سب کی گنجائش ہے. کہتے ہیں توبہ, کہتے ہیں کہ اگر سب بات اگر توبہ سے کرتی بات آتے یہ در گئے ماں در گئے لو بھی دے دے سب بات اگر توبہ سے کرتی بات ہے. اگر قبر بت پرستی بات ہے تم اگر یہودی ہو گئے کافر ہو گئے آ جاؤ راستہ کھلا ہوا ہے, خدا کا راستہ ہے. اس بنا پر یہاں نہ اصلیت ہونی چاہیے نہ تنگی ہونی چاہیے, یہ ہمارے باپ دادا کے طریقے نہیں, خدا کا طریقہ ہے جس کو لے کر کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو محفوظ فرمایا. یہ راستہ وہ ہے جو موسیٰ پر عیسیٰ صاحب پر کھلا نہیں, گرو پر کھلا یہ راستہ, سب کی گنجائش ہے. یہ بات نہیں کی ہے. آتا ایسا ہو جو جیسا میں لکھا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تین جماعتیں ہو گئی, ایک متقدمین کی جماعت جنہوں نے عقائد کی خدمت کیا اور ایک فقہا کی جماعت ہوئی اور ایک صوفیہ کی جماعت ہوئی جنہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے انوار کو دیا اقتباس کیا سقو اسقو دیا اور پلایا, یہ بھی ایک کام. اور یہ اصل کہتے ہیں دین محمدی کے اصل یہی بات, انہوں نے بھی کام کیا وہ تکلیمین نے بھی فقہا نے بھی کام کی لیا صوفیا نے بھی کیا. یہ کون لے گیا شاہ اللہ جی کو سب دنیا مانتی ہے خاصی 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 خاص وہ لے گئے ابھی مان دوست اس کی بھی کر اس کی بھی کر طلب ہونی چاہیے نسبت مان. یہ علم ہے صرف ظاہر ظاہر نہ ہو خوش خوش نہ ہو. شیخ عبداللہ محمد علی ندوی کو آپ اللہ جانتے ہوں گے, بڑے اشرف الجماعت ان کی کتاب ان کی شادی سے بھائی نہیں کہتے, ان کے باپ کہتے تھے عبدالحق ملا خوش نباسی خوش ملا بننا, جس کو شیخ عبدالحق محمد علی ندوی کو اتنے بڑے آدمی کو ان کے باپ کہہ رہے ہیں خوش ملنا ہے خوش خوش ملا نہ بنو تر ملا بنو جس میں اللہ سے محبت ہو قیمت ہو. یہ تر حضرت تھانی اسی تر بننے کے لیے ان کا علم مواد مشہور تھا پوری ہندوستان میں, جب بھی حضرت تر بننے کے لیے گئے تھے فرماتے ہیں بہت ہمارے حضرت یہ دل خوشی خوشی نہیں ہے تر بھی اس کے اندر ہے اللہ کی محبت اللہ کی نسبت سے یہ علم جو ہے تر ہو جاتا ہے اس علم کے اندر. دوستوں بزرگ مٹھاس لانے کی ضرورت ہے, بڑی مساج ہے حضور کے علم کا کیا پوچھنا ہے. بہرحال دوستوں حضرت حاجی نازل رہتا ہے بڑے آدمی کیوں اس وقت نسبت باطنی کے حامل تھے, علم باطنی سے مجرد تھے کیونکہ انہوں نے جو پڑھا جو جانا اس کا علم کیا ہے پر عمل کیا اللہ نے علم لا یادت دے دیا. جس کی وجہ سے ہمارے علماء کرام جو حجت ہے حجت اللہ ہے ان کا علم بھی سے جبال پہاڑوں جیسا نہیں جھکے. اس میں آپ کو خوش علم کی بھی ضرورت ہے دوستوں, یہ مجلس میں طلبہ سے کہہ رہا تھا یہ علم کافی نہیں ہے. میں یاد ہوں ان کے پاس تقریر صاحب کیا بہت بڑا اندرا صاحب اس میں ٹکڑ بہ بھی رہے ہوں گے احادیث پر تھا بہت پورا اجتماع مطلب پورے ہندوستان کے ساتھ علماء تھے ہماری باری بھی ہے اخیر میں سمجھو گی کیا کریں گے باقی میں کیا کرتا تھا بننا دیکھتی ہے ابھی 9 بجے سے دے کر کے اب تک علم الہی پر بحث ہو رہی تھی. قرآن کے متعلق محصول ہے اس کے لیے ایک ظاہر ہے ایک باطن ہے, قرآن کے لیے ایک ظاہر ہے ایک باطن ہے. جب قرآن کے ظاہر اور باطن کو آپ نے اقرار کر لیا مان لیا حدیث کے روح سے پھر یہ بھی تسلیم کرنا ہوگا کہ حدیث کے لیے ایک ظاہر ہے اور ایک باطن ہے کیونکہ حدیث ترجمان ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ترجمان ہے تو ظاہر ہے کہ ظاہر کی تفسیر تو ظاہر سے کر سکتے ہیں اگر باطن نہیں ہے تو باطن کی تفسیر کر ہی نہیں سکتے. اب تک 9 بجے سے لے کر کے ظاہر حدیث اور گفتگو ہو رہی تھی, اب آئیے ہم بطن حدیث مدنی گفتگو کریں اور اس کی طرف متوجہ ہوں تاکہ ظاہر حدیث پر ہم تو خالی مکمل بیٹھے ہیں. ان کو ضرورت ہے کہ بطن حدیث کی طرف بھی توجہ کریں
تو حضور کے باطن کیا تھا اور حدیث کے اندر کیا تھا لکھا ہے. اور میرے سامنے ہمیں لکھا ہے کہ حدیث میں یہ جو اختلاف ہے وہ در حقیقت نہیں ہے, ہم کو علم پورا نہیں ہے, اس لیے آپ کو حضور کے احادیث میں تصدیق نہیں دے پا رہے ہیں, ورنہ خود حضور کے احادیث میں کوئی تعداد نہیں ہے. حضرت محمود صاحب کہتے ہیں پتہ چلے اسی کو بیان کیا, کل رب دلے علم, ہمارے علم کو زیادہ کیا. کوئی چیز ایسی نہیں ہے جس کو حضور کی متعلق کہا گیا کہ آپ جاتی کی دعا کیجیے, مگر علم کی ذاتی کے لیے خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ حکم دے رہے ہیں کل رب دل. کون علم ہے؟ علم کی امتحان نہیں ہے. آپ نے صرف شرح کا پڑھ لیا, یہ کر لیا, لکھتا خود کہتے ہیں کہ ہے اردو فتوا اس میں لکھا ہے, صرف شرح آیا اور اس کے حاشیے سے پڑھ کر کے فتوا دینا چاہیے, اس بھی کتاب ہو اور اخیر میں لکھا ہے کہ ایسا ہوتا ہے کہ وہ تقوی کا تقوی ہو تاکہ اس کی روشنی میں وہ فتوا دے سکے, کیونکہ وہ فیما بین وہ بین اللہ واسطہ ہے کے لیے. اس وجہ سے پڑھتے رہو یہ نہ ہمارے آتا ہے. جمعہ کے دن ایک ساعت ہے جس میں جو دعا کی جاتی ہے قبول ہوتی ہے, مشہور ہے. کسی نے پوچھا, آج نے پوچھا کہ ہم کس چیز کی دعا کریں, تو انہوں نے کہا یا انہوں نے پوچھا کس چیز کی دعا کرو, کہا ہم کل رب دلے اللہ جتنی علم ہے میرے علم کو بڑھا دیجیے, کہ کوئی چیز ایسی نہیں ہے جس کے متعلق حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا گیا ہو یہ کل رب دلے علم سوائے علم کے. اس طرح سے کوئی علم کی چاہ نہیں ہے. جب نبی کو کہا جا رہا ہے جو سارے عالم کے علم کا مجموعہ تھا اتنا علم سب اونچے خوبا تنہا جائے, جتنے انبیاء کو نہیں دیا گیا تھا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو تنہا بہت مشہور بات ہے. جب بھی کہا جا رہا ہے کل رب دلے علم ہمارا شما کیا ہے کہ یہ چیز پڑھ لیا ہو گیا کچھ نہیں لگے رہو. حضرت تھانی نے جو بیان قرآن لکھا ہے وہ تو کہا کہ میں تھوڑا سا اس کو لکھ دیا ہے, کل تو نہیں لکھا ہے, یہ بہت ہمارے اندر پانچ سال سنا تھا قرآن سے. بیان قرآن کا علم مشہور علم ہے, بالکل نورمانی ہمارے خلاصہ ہے, ہمارا خلاصہ وہاں کا فاصل کا کھلا تھا اس دوران سب سے زیادہ اہم رولمانی سنی آتی ہے کھلا تھا. آپ تو آنے میں کہتے تھے میں نے تھوڑا سا علم لکھ دیا ہے, تو ہمارے اگر فرماتے ہیں یا اللہ ایسی کتاب لکھ دیا ہے علمی کتاب ہے, بیر قرآن علمی تفسیر ہے, نحو بھی ہے اور سر بھی ہے اور بلاغت بھی ہے علمی سب. لیکن کہا تھوڑا سا حضرت خامی جیسا بھی کہتا ہے کہ تھوڑا سا ہم نے لکھ دیا ہے. تو پھر ہم لوگوں کو بھی جو علم حاصل ہو اسے اکتفا نہیں کرنا چاہیے, دعا بھی کرنا چاہیے, لگے ہوئے رہنا چاہیے, کوئی تفسیر میں ماہر ہو, کوئی حدیث میں ماہر ہو, اب کوئی کس میں اور نسبت والا اس کی بھی طرف توجہ ہونی چاہیے, بہت ضروری ہے. جب وہ نسبت ہوگی ان شاء اللہ العزیز ہمارے علم میں جرا نورانیت ہوگی, اور اس علم سے توانینت حاصل ہوگی. اللہ ذکر اللہ تطمئن القلوب, اللہ کے ذکر میں علم نہیں ہے, علم ہی ہے, علم سے اطمینان حاصل ہوتا ہے. اس دن دوست و بزرگ ظاہر اور باطن دونوں ہی ہیں, ظاہر ہے اور بطن ہے, عمل کا بھی ایک ظاہر ہے اور بھی بطن ہے, اور علم کا بھی ایک ظاہر ہے ایک بطن ہے. علم بہت بڑی نعمت, بہت بڑی دولت. لکھا ہے علماء رہتے تھے بہت خانقاہ میں, امام غزالی نے لکھا ہے کہ ہر عالم کے لیے ضروری ہے کہ علم مکاشفہ بھی رکھتے, علم مکاشفہ مجھ سے کچھ کتابیں کہا جائے علماء کو بتاؤ, علم مکاشفہ یہ بھی ضروری ہے, مجھے کچھ جاننا چاہیے, نہ جاننے میں خطرہ ہے, اور کم سے کم اس کا یہ ہے کہ جاننے والوں کا اعتراف کرے, نہ جاننے والوں کا کم سے کم اعتراف کرے. اللہ تعالیٰ نے
بہت بڑی دولت عطا فرمائی امت محمدیہ. وہ کیسے کیسے علماء ہوئے ہیں, خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تو کیسا ہے, لیکن اس کے لیے دوستوں تقویٰ کی ضرورت ہے, معاشی سے بچنے کی ضرورت ہے, سروہی سے بچوں کو ہم لوگ پڑھیں گے. ماشاء اللہ, جو کوئی آتا تھا, دیکھو بھائی یہاں کوئی گناہ مت رکھنا, علم کا فیض ختم ہو جائے گا, کم سے کم یہاں گناہ ہے, ذکر کرنے میں کمی ہو جاتی, بہت کچھ نہیں گناہ. اللہ تعالیٰ سے تعلق نسبت ان کے لیے ضرورت ہے میرے دوستوں, ادھر توجہ بھی تو کم سے اقرار تو ہو, کم سے کم اس کا اعتراف تو ہو, اس طرح پر اس علم جو آپ لگے ہوئے ہیں, اب کیا تفصیل بیان کیا جائے, لگے ہوئے ہیں, یہ بہت بڑی نعمت ہے. لا یرم عند السودا, سودا ہی اس کا الہم یہ کیے جاتے ہیں, سب کو نہیں لے جاتا. اب دیکھتے ہیں کسی ایسی درخواست اٹھیں گے, سمجھ آئیے لڑکی من کا نہیں من نہ کیا, یہ تم کو علم ہے بہت کچھ, اللہ کا یہ علم ہے. قرآن تم عربی پڑھتے ہو اتنی اتنا بڑا فرق ہے, ہماری زبان پر اللہ کا کلام ہے کتنا بڑا فرق ہے. اس بنا پر اللہ تعالیٰ کی اس نعمت کا شکر ادا کرو کہ اللہ نے ہم کو اس سلسلے میں رکھا ہے. کن عالمن او متعلمن او مستمعن او مبلغن, عالم بن جاؤ, متعلم بن جاؤ یا عالم بن جاؤ, سننے والے بن جاؤ, ہم سے محبت کرنے والے بن جاؤ, پانچویں جماعت میں جانا. یہ جو آپ کو نعمت حاصل ہے یہ بہت بڑی نعمت ہے, اس کی کیا میں تفصیل تو میں رک گیا کیونکہ بہت کمی بات, اس وجہ سے جو کچھ آپ حاصل کر رہے ہیں اس کی کوئی حد نہیں ہے. تفصیل پڑھ رہے ہو کوئی حد نہیں, تو غور فور کرو نکات ملیں گے. کوئی یہ نہیں کر سکتا کہ علم کے قرآن, علم قرآن ختم ہو گیا, نہیں لا کر دیا جائے گا, عجائب سے منقضی نہیں ہوں گے. اس بنا پر قرآن حدیث کے علم کو بہت بڑی نعمت سمجھو. ابھی میں نے دیکھا کہ بصرہ کے جامع مسجد میں کچھ لوگ بیٹھے ہوئے تھے کرسیوں پر, آواز کر رہے تھے, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لے گئے اور کہا کہ آپ لوگ کس کی اجازت سے آواز کر رہے ہیں. معلوم ہوا کہ خیال ہوا کہ آواز بلا تحقیق بھی ہو سکتا ہے, بلا تحقیق آواز ہو سکتا ہے, ہو رہا ہے روایت میں غلط. حضرت بالا محمد رحمت آدمی جلسے میں اشتہار میں زمین ہم لوگ لے گئے, کہا بھائی تین منٹ میں تقریب کیا, کہا روایت حدیث بغیر سڑک کے بیان کرو, کم سے کم صحابی کا ضرور نام رکھو, بڑے اختلاف پیدا انتظار پیدا ہو جائے گا. انتظار تین منٹ میں سب تم کا تو نہیں کرے دوستوں بزرگوں. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ گئے, لوگ آس کر رہے تھے کرسیوں پر, کہا آپ کس کے اجازت سے کرسی کرسیوں پر آس کر رہے ہیں, دیکھیے ان زمانے میں کیوں کیا, ظاہر گرو ارے گرے نہیں تھے, وہ بھی عالم رہے ہو بڑے. کہا میں امتحان لوں گا تب آج تک, امتحان امتحان نے کس کو بلایا, حسن بصری کو بلایا, تم کس کے یاد سنی, حسن بصری سعید الطائفہ ہے نا, حسن بصری سعید الطائفہ ہمارے مسلک کے صوفیہ کے طائفہ سید سردار, کہا آئے, کہا میں امتحان لوں گا کوئی باتیں پوچھوں گا. انہوں نے کہا پوچھے, انہوں نے بڑے بے تکلم کہا, مجھے ڈرے ہوئے نہیں, کہا میں تجھے تمہارا امتحان ہوں, کہا دیجیے, کہا میں کچھ پوچھوں گا, پوچھیے, کہا دنیا میں سب سے بہتر چیز کیا ہے, ورا سب سے بہتر چیز پارسل, جواب دنیا میں سب سے بہتر چیز کیا ہے پارسل, اور کہا سب سے بدتر چیز کیا ہے, کہا تما, اور جواب یہ ہمارے سید الطائفہ پاس ہو گئے, اتنے ہی امتحان میں ان کو اجازت مل گئی پاس ہونے کی. معلوم ہوا کہ اس کا بھی امتحان ہونا چاہیے,
ہر قصر نہ کر سکتا, ترجمانی نہیں کر سکتا سلیم شاہ علیہ صاحب نے کہا کہ اس کے لیے بھی ادائے کی ضرورت ہے, علم کی ضرورت ہے. ہمیں علم بہت جس میں ہم آپ لگے ہوئے ہیں, ہم اس سے مسلسل نہیں ہیں. الحمد للہ تحقیق کرتا رہتا ہوں, دیکھا دیکھتے ہی ہیں جب مسئلہ معلوم ہو فوراً میں تحقیق ہی کرتا ہوں, پوچھتا رہتا ہوں. اللہ تعالیٰ نے ہم کو آپ کو بھی اسی سے لگائے, بہت بڑی نعمت کم نہ سمجھیے, بہت بڑی نعمت ہے, بہت بڑی دولت ہے. میں بہت مزید بیان کرتا ہوں کہ ہماری زبان پر اللہ کا کلام ہے کم نعمت ہے. اللہ نے اپنے کلام کو ہماری زبان پر جاری کیا ہے کم نعمت ہے. میں نے کہا جو بھی زبانیں اگر پڑھی جائیں تو کچھ نہ سمجھ میں آئے, اس وقت میں بھی دوسری زبان کوئی انگریزی ہو یہ ہو پڑھیے کوئی کچھ سمجھے گا نہیں, لیکن عربی اگر پڑھیے تو جائیں کچھ سمجھ آتا ہے کچھ بھی کہہ رہا ہے. ہمارے دیہات میں پڑھاتے تھے زیادہ لڑکے بالکل جائیں تھے, جو پڑھاتے تھے نکل کر کے کیا کرتے تھے اس پر پورا مباحثہ ہے تبصرہ. میں کہا یار یہ سب جانتے نہیں ہیں, کہا ارے اچھا تھا پڑھتا یعنی من تعلیم پڑھا تھا خالی کرتا. میں نے کہا اللہ اس کو کیا معلوم, لیکن قرآن سے کیونکہ قرآن پر اس کا ایمان ہے, اس طرح سے اس کے دل کو نہیں لگا اس کو پڑھنا. اللہ تعالیٰ کا یہ کلام جتنا اس سے تعلق رکھو گے سید الکلام, اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اس کے کلام کی بے فہمی اور بلا فہمی. حضرت احمد نے تو خواب دیکھا اللہ کو, بما تقرب الیہ کس چیز میں آپ کا تقرب حاصل ہو, فرمایا بے کلامی میرے کلام سے. کہا بے فہمی اور بلا فہمی, سمجھتی ہے بلا فہمی, بے فہمی اور بلا فہمی, جیسے بھی پڑھو گے قرب ہوگا, بے فہمی اور بلا فہمی. دوست وہی بات زیادہ ذہن میں نہیں تھی, دوسرا مضمون تھا لیکن یہ بھی بیان کر دیا, آپ دوسری مرتبہ دوسرا بیان کریں اللہ تعالیٰ نے چاہا زندگی نہیں تو ان شاء اللہ دعا کیجیے اللہ تعالیٰ سے, اللہ تعالیٰ مجھے بھی اس سلسلے میں رکھے. یہ سلسلہ ہے کہتے ہیں سنہرا سلسلہ ہے, ضروری سلسلہ یہی ہے ضروری. اگر اس سے بھی اچھا کوئی نظر آتا تو ضروری سے بڑھ کے کہا جاتا ہے سلسلہ ہے, سنہرا سلسلہ یہی ہے جس میں ہم آپ چاہے کوئی کچھ کہیں وہاں جانے کے بعد معلوم ہوگا کہ آپ کی کیا کریں. بارا دعا کیجیے اللہ تعالیٰ سے کہ قرآن پڑھنا ہے خالی رسم قرآن کرنا رہو بلکہ اس کے اندر بہت پڑھے لکھے ہو یا کم سے کم یہ سمجھو کہ خدا کا کرام, کم سے کم تلاوت کے بعد یہ سمجھو کہ ہاضا کرام و ربی, یہ رب کا کرام. حضرت اکرمہ ابو جہل کے لڑکے تھے مگر قرآن لیتے تھے, مومن ہو چکے تھے. ہاضہ کلام ربی کر کے بےوش ہو جاتے تھے, یہ میرے رب کا کلام, یہ تو کر سکتا ہے نہ پڑھنے والے بھی سمجھتا یہ خدا کا کلام. یہی دے جو نہیں پڑھا ہوا یہ کہ یہ خدا کا کلام ہے, پورا ثواب اس کو ملے گا. اس بنا پر کلام اللہ کی عظمت دل میں بیٹھانے کی ضرورت ہے. اللہ ہم سب کو توفیق دے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. یہ الگ ہوا ہے, اب جو لوگ نہیں ہونا چاہتے کیوں ان کو بٹھایا جائے, جو لوگ کہیے جو بیت ہونے والے ہیں ہاں اس طرح ہو جائے گا دعا ہو جائے گی جن کو بیت ہونا الگ ہے. اللهم اجعل القرآن ربي قلبي وجلاء همتي وإذهاب همي. القرآن کو ہمارے سینوں کے بہار بنا دیا, جتنی پریشانیاں سے دور کرنے کا ذریعہ بنا دیا. قرآن میں علم بھی ہے عمل بھی ہے اور شفا بھی ہے, کتنی آیتیں ہیں کتنی صورتیں ہیں شفا کا باعث ہے, پریشانیوں کو دور کرنے کی باعث ہے. ہم کو قرآن کی طرف متوجہ ہونا ہے اور اسے اپنے ہر مسئلے کو حل کرنا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو توفیق دے کہ ہم قرآن پاک سے تعلق رکھیں, کم سے کم تلاوت ذکر اگر ہو سکے تو کسی عالم سے ترجمہ بھی پڑھنے کے بہتر ہے. اچھا ہے کہ
یہ ہے قرآن کیا ہے، ہذا کلام ربی، میرے رب کا کلام ہے، کچھ تو سمجھو، یہ مخلوق رب العالمین ہے. امام غزالی لکھتے ہیں ہذا مخلوق رب العالمین، رب العالمین کا مخلوق ہے. جب کسی کے پاس خط آتا ہے تو ادھر ادھر پڑھواتا ہے کہ حاشیہ بھی دیکھ لو، خدا کا کلام موجود ہے، تم کافی پڑھے ہوئے ہو. ہاں کلام رب، میرے رب کا کلام ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے کہ کلام اللہ سے صحیح تعلق رکھیں اور اس کے حق کو ادا کرنے کی صحیح کریں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی توفیق دے. آپ کو الحمد للہ، الحمد للہ.